अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका ने भारत पर जोर दिया है कि वो जम्मू कश्मीर में आयद पाबंदियों में फौरी तौर पर नरमी करते हुए गिरफ्तार सियासी रहनुमाओं और ताजिरों को रिहा करे। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जुमे को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 74वें इजलास से खिताब कर रहे हैं। भारत के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी भी उनसे कुछ देर पहले इजलास से खिताब करेंगे। और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तुर्की, मलेशिया और पाकिस्तान के बाहमी इश्तराक से अंग्रेज़ी ज़बान का एक नया टीवी चैनल शुरू करने का ऐलान किया है। पाकिस्तान की एक अदालत ने मॉडल कंदील बलोच कत्ल केस का फैसला सुनाते हुए मरकज़ी मुलजिम और मकतूला के भाई वसीम को उम्र कैद की सज़ा सुना दी है। घोटकी में मंदिर पर होने वाले हमले के बाद से अब शहर के हालात तो मामूल पर आ चुके हैं, लेकिन इस वाक़े से हिंदू बिरादरी बेचैन दिखाई देती है। सूबे बलूचिस्तान के इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने ऐवान ज़ेरी के डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी के इंतखाबात में कामयाबी के नोटिफिकेशन को कलअदम करार देते हुए हल्के में दोबारा इंतखाब कराने का हुक्म दिया है। और जुमे को भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के गरमाई सदर मकाम श्रीनगर और मुस्लिम अक्सरियती वादी कश्मीर के कई दूसरे शहरों में हिफाजती दस्तों ने एक मरतबा फिर सख्त बंदिशें आयद करके लोगों की नकलो हरकत पर रोक लगा दी है। अफगानिस्तान में 28 सितंबर को सदारती इंतखाबात का इनेकाद हो रहा है, लेकिन कशीदगी की फ़ज़ा कायम है और तालिबान की तरफ से धमकियां जारी हैं। और अरब लीडरों ने एक बार फिर इसराइल की जानिब से फ़लस्तीनी इलाके पर कब्जे की किसी भी कोशिश को मुस्तरद कर दिया है। सऊदी अरब की हुकूमत ने पहली बार सियाहती वीज़े जारी करने का ऐलान किया है। और पाकिस्तान और श्रीलंका के दरमियान 3 मैचेस की सीरीज़ का पहला वनडे मैच बारिश के बाइस मनसूख कर दिया गया है। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। अमेरिका ने भारत पर जोर दिया है कि वो जम्मू और कश्मीर में आयद पाबंदियों में फौरी तौर पर नरमी करते हुए गिरफ्तार सियासी रहनुमाओं और ताजिरों को रिहा करे। खबरसां इदारे AFP के मुताबिक अमरीकी मुआविन नायब वज़ीर ख़ारजा बराए वस्ती एशियाई उमूर एलिस वेल्स का जुमेरात को सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि हम पुरुम्मीद हैं कि कश्मीर में सियासी रहनुमाओं की रिहाई और पाबंदियां उठाए जाने पर तेज़ी से काम होगा। उन्होंने कहा कि अमेरिका को जम्मू और कश्मीर में बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियों और पाबंदियों पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। एलिस वेल्स के बकौल अमेरिका चाहता है कि भारत जम्मू कश्मीर के मकामी सियासी रहनुमाओं से राब्तों में तेज़ी लाए और वहाँ इंतखाबात के इनेकाद का वादा पूरा करे। एलिस वेल्स का बयान एक ऐसे मौके पर सामने आया है जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान और भारत के वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात की है और उन्होंने मसले कश्मीर के हल के लिए एक मरतबा फिर सालिसी की पेशकश की है। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान आज कुछ देर के बाद अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 74वें इजलास से खिताब कर रहे हैं। भारत के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी भी उनसे कुछ देर पहले इजलास से खिताब करेंगे। इतलात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म कश्मीर का मामला उठाएंगे और भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में इंसानी हुकूक की मुबैना खिलाफ वर्जियों पर बात करेंगे। न्यूयॉर्क टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि जुमे को जनरल असम्बली से खिताब में वह अक़वाम मुत्तहिदा से मसले कश्मीर के हल के लिए मौसर इक़दाम का मुतालबा करेंगे। इमरान खान पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक आज तकरीबन 8 बजे रात को जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। भारत के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का भी आज ही खिताब शेड्यूल है, लेकिन उनका खिताब पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म से पहले होगा। भारतीय मीडिया की जानिब से क़यास आराइयों के मुताबिक भारतीय वज़ीर-ए-आज़म मोदी खित्ते में अमन, शिद्दत पसंदी और तरक्की पर बात करेंगे। वो गुज़श्ता 5 बरसों के दौरान भारत में अपने तरक्याती मंसूबों पर बात करेंगे। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तुर्की, मलेशिया और पाकिस्तान के बाहमी इश्तराक से अंग्रेज़ी ज़बान का एक नया
ٹی وی چینل شروع کرنے کا اعلان کیا ہے جو ان کے بقول اسلاموفوبیا کے چیلنجز سے نمٹنے اور اسلام کے حقیقی تشخص کو اجاگر کرنے کے لیے ہوگا۔ وزیر اعظم عمران خان کا یہ بیان ان کے امریکہ میں قیام کے دوران سامنے آیا ہے، جس میں وہ بین الاقوامی میڈیا کا سامنا کر رہے ہیں اور انہیں پاکستان میں توہین مذہب کے قانون سمیت کئی سخت سوالات کا بھی سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس معاملے سے متعلق اعلان وزیر اعظم عمران خان نے اپنے ایک ٹویٹ میں کیا ہے، جس میں ان کا کہنا تھا کہ ترکی کے صدر ایردوان، ملائیشیا کے وزیر اعظم مہاتیر محمد اور میں نے آج ملاقات کی اور فیصلہ کیا کہ ہم تینوں ممالک مل کر ایک ایسا انگریزی چینل شروع کریں گے جو اسلاموفوبیا سے جنم لینے والے چیلنجز کے مقابلے اور ہمارے عظیم مذہب اسلام کے حقیقی تشخص کو اجاگر کرنے کے لیے مختص ہوگا۔ پاکستان کی ایک عدالت نے ماڈل قندیل بلوچ قتل کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے مرکزی ملزم اور مقتولہ کے بھائی وسیم کو عمر قید کی سزا سنا دی ہے، جبکہ ایک بھائی عارف کو مفرور قرار دیتے ہوئے باقی 5 ملزموں کو بری کر دیا ہے، جن میں قندیل کے بھائی اسلم شاہین اور مفتی عبدالقوی بھی شامل ہیں۔ ملتان کی ماڈل کورٹ نے قندیل بلوچ قتل کیس کا فیصلہ جمعرات کو محفوظ کیا تھا، جو آج سنایا گیا۔ صوبہ بلوچستان کے الیکشن ٹرائیبیونل نے ایوان زینی کے ڈپٹی اسپیکر قاسم خان سوری کے انتخابات میں کامیابی کے نوٹیفیکیشن کو کل عدم قرار دیتے ہوئے حلقے میں دوبارہ انتخاب کرانے کا حکم دیا ہے۔ قاسم خان سوری سن 2018 کے انتخابات میں ایوان زینی کے حلقے این 265 کوئٹہ 2 سے حکمراں جماعت تحریک انصاف کے ٹکٹ پر کامیاب ہوئے تھے۔ گھوٹکی میں مندر پر ہونے والے حملے کے بعد سے اب شہر کے حالات تو معمول پر آ چکے ہیں، لیکن اس واقعے سے ہندو برادری بے چین دکھائی دیتی ہے۔ سندھ میں اقلیتوں کے خلاف بڑھتے ہوئے واقعات سے ہندو کیا محسوس کرتے ہیں اور کیا یہ محض مفادات کے ٹکراؤ کے سبب کیا جا رہا ہے، اس بارے میں ایک رپورٹ ہمارے پاس ہے جو کچھ دیر میں پیش کریں گے۔ جمعے کو بھارت کے زیر انتظام کشمیر کے گرمائی صدر مقام سری نگر اور مسلم اکثریتی وادی کشمیر کے کئی دوسرے شہروں میں حفاظتی دستوں نے ایک مرتبہ پھر سخت بندشیں عائد کر کے لوگوں کی نقل و حرکت پر روک لگا دی ہے۔ اگرچہ بھارتی حکومت کی طرف سے 5 اگست کو متنازع ریاست کی نیم خود مختاری کو ختم کرنے کے بعد سے ہر جمعے کو علاقے میں حفاظتی پابندیاں عائد کی جاتی رہی ہیں، اس مرتبہ ان پر پہلے موقعوں کے مقابلے میں زیادہ سختی کے ساتھ عمل درآمد کرایا گیا ہے۔ حکام کو خدشہ ہے کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں بھارت اور پاکستان کے وزرائے اعظم کے خطابات سے پہلے بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں بڑے پیمانے پر مظاہرے کرنے اور پرتشدد کارروائیاں کرنے کے امکانات ہیں۔ افغانستان میں 28 ستمبر کو صدارتی انتخابات کا انعقاد ہو رہا ہے، لیکن کشیدگی کی فضا قائم ہے اور طالبان کی طرف سے دھمکیاں جاری ہیں۔ صحافیوں کی تنظیم رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز نے ملک میں صحافیوں کے تحفظ کو مزید مضبوط بنانے کا مطالبہ کیا ہے اور وہ زیادہ شفاف، آزادانہ اور جمہوری انتخابی عمل کا بھی مطالبہ کر رہے ہیں۔ ریڈیو ہیوات کے صحافی عبدالحامد ہوتکی 5ویں صحافی ہیں جو افغانستان میں اس سال حملوں کا شکار ہوئے ہیں۔ وہ 24 ستمبر کو جنوبی شہر قندھار میں صدر اشرف غنی کی انتخابی مہم کے دفتر پر بمباری سے شدید زخمی ہو گئے تھے، جس سے وہ جاں بر نہ ہو سکے۔ اخبار نیو یارک ٹائمز کے مطابق سابق صدر حامد کرزئی سمیت کچھ افغان شخصیات اور صدر غنی کے نقادوں نے پچھلے کئی مہینوں سے یہ انتباہ جاری رکھا ہے کہ یہ انتخابات متحد کرنے کے بجائے ملک کو مزید منقسم اور غیر مستحکم کر دیں گے۔ وہ صدر غنی پر الزام لگاتے ہیں کہ وہ اپنی دوسری 5 سالہ مدت کے لیے منتخب ہونے کی خاطر ملک کو انتخاب میں دھکیل رہے ہیں، جس میں دھاندلی اور بے قاعدگیوں کے باعث ایک ناجائز حکومت وجود میں آ جائے گی۔ مغربی عہدیداروں نے بھی انتخابات کے جائز ہونے پر نجی طور پر خدشات کا اظہار کیا ہے، لیکن بظاہر وہ حکومت کی حمایت کر رہے ہیں۔ افغان عہدیداروں نے اپنا نقطہ نظر بیان کرتے ہوئے انتخابات کو بغیر کسی بغاوت اور بڑے تشدد کے اقتدار کی منتقلی قرار دیا ہے۔ طالبان نے اپنے ایک بیان میں افغانستان کے عوام کو متنبہ کیا ہے کہ وہ ووٹ دینے کے لیے باہر نہ نکلیں۔ اگر لوگوں کو کوئی نقصان پہنچتا ہے تو وہ اس کا الزام طالبان پر نہ دیں۔ امریکی سفارتخانے نے انتخابات کے بارے میں طالبان کی دھمکیوں کی مذمت کی ہے۔ ایک ٹویٹ میں امریکی سفارتخانے کا کہنا ہے کہ امریکہ طالبان کی اسکولوں اور پولنگ سینٹرز پر حملوں کی دھمکیوں کی
سختی سے مذمت کرتا ہے اور اس گروپ کی طرف سے افغان عوام کی بے حرمتی ناقابل قبول ہے۔ عرب لیڈروں نے ایک بار پھر اسرائیل کی جانب سے فلسطینی علاقے پر قبضے کی کسی بھی کوشش کو مسترد کرنے کا اعادہ کیا ہے۔ اردن کے شاہ عبداللہ دوئم، مصری صدر عبد الفتاح السیسی اور عراق کے صدر برہان صالح نے اس ہفتے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں ایک ملاقات کے دوران کہا تھا کہ وہ وادی اردن اور بحیرہ مردار کے شمالی علاقے پر قبضے کے ممکنہ اسرائیلی ارادے کو مسترد کرتے ہیں۔ اس بارے میں ایک تفصیلی رپورٹ کچھ دیر میں پیش کی جائے گی۔ سعودی عرب کی حکومت نے پہلی بار سیاحتی ویزے جاری کرنے کا اعلان کیا ہے، جبکہ خواتین سیاحوں کے لیے عبایا پہننے کی لازمی شرط بھی ختم کر دی گئی ہے۔ پاکستان اور سری لنکا کے درمیان 3 میچز کی سیریز کا پہلا ون ڈے میچ بارش کے باعث منسوخ کر دیا گیا ہے۔ اس کی تفصیل بھی کچھ دیر میں آپ کو بتائیں گے۔ تو یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ نیوز شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔